رات کوئی مفاد نہیں علاقے کی ترقی 3 سال اتنی شبیرلی صاحب نے بھی خدمت کی تھی بیلوز کم کی تھا وہ سارے سامنے ہیں جتنا تھا ہن یہ ٹائم سارے لیڈر عمران خان صاحب کو ساری عوام دے وہ سارے پیچھے ڈٹ کے کھڑے رہ گئے انہیں قربانیاں نہیں کر کہ میں امریکہ دی غلامی نہیں قبول نہ کرے تے اس کا اپنا ہی